300 अरब रुपए की जो IMF की जो रिपोर्ट है, इस फेडरल गवर्नमेंट में जो करप्शन हुई है उस पे किसी का फोकस नहीं है, ना वो किसी इदारे का नजर इंशाअल्लाह ताला हक आके रहेगा इंशाअल्लाह, और ये बातिल मिटेगा। शहरी की इज्जत और वकार ना हो, बैठना नहीं है इंशाअल्लाह। आवाम के लिए, अपने इलाके के आवाम के लिए, केपी के आवाम को क्या पैगाम देते हैं? क्लाउड ब्रस्ट भी आया था, वहां मैंने खुद भी विजिट किया था, बहुत सारे गिले थे उस दौर में लोगों को। अब आप क्या समझते हैं कि आपने स्पेशली में बुनेर के हवाले से क्या? अस्सलाम वालेकुम रियाज जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है फखरे केपी जनाब रियाज खान साहब, मिनिस्टर फॉर इरिगेशन। सर क्या कहते हैं, आजादी का इस वक्त कॉल की जा रही है कि उनको सेहत के लिए रिहाई दी जाए और उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, किसी भी मुल्क में और किसी भी जगह पर इंसानों की मुहज़्ज़ब मुआशरे में जो है हर एक इंसान का इलाज जो है उनका बुनियादी हक है, और खान साहब तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी के सबसे बड़े लीडर है। उनको सेहत का मसला है, उनको अपने डॉक्टर तक की रसाई नहीं दी जा रही है, उनको अपनी फैमिली के साथ जो है मुलाकात तक भी बंद है, उनकी पॉलिटिकल पार्टीज की जो लीडरशिप है उनके साथ उनकी मुलाकात बंद है। तो इस मुल्क में जिस मुल्क में आईन और कानून नाम की कोई चीज ही बाकी ना रह जाए तो फिर उसमें से ये तो जंगल का कानून है। कोई इदारा जो है, कोई अब अदालतों से हमें इंसाफ बार बार जो है जा रहे हैं, अदालतों की तरफ से जो है इंसाफ हमें मिल नहीं रहा, तो फिर एक एहतजाज का ही वाहिद रास्ता बचता है कि इंसान किसी भी जमहूरी मुल्क में जो है अपना एहतजाज रिकॉर्ड करे। लेकिन इस फस्तायत और इस जबर और इस यजीदियत के दौर में तो एहतजाज तक जो है उस पर भी पाबंदी लगेगी। आप क्या समझते हैं कि खान साहब की आजादी के लिए कौन सा रास्ता अपनाया जाए जिससे खान साहब की आजादी मुमकिन हो? देखिए जी, हम तो पॉलिटिकल पार्टी है और आईन और कानून के दायरे में रहकर जो है इस मुल्क में हकीकी आजादी की जंग लड़ रहे हैं। कोई इस तरह हम तो कोई मिलिट्री विंग तो नहीं है, क्योंकि वो तो इदारों का काम है अपने इस मुल्क के सरहदात को महफूज करना। इस मुल्क में आप आज अमन अमान की सूरत हाल को देखें, आज सुबह भी एक खुदकश धमाका हुआ है वहाँ पर, उसमें भी बहुत सारे बेगुनाह मासूम पाकिस्तानी शहरी जो है वो शहीद हो गए हैं। परसों बनू में जो हुआ था वहाँ पर उसमें हमारे पुलिस भाई शहीद हुए। इस मुल्क में जब इदारे इन चीज़ों को छोड़ के एक पॉलिटिकल पार्टी के पीछे लगे हों और उसको पॉलिटिकल एक्टिविटी से जो है मना कर रहे हैं, तो इस पर यही तो हाल होगा इसका। हम तो पुरअमन आईन और कानून के दायरे में रहकर इस मुल्क में हकीकी आजादी की जंग इमरान खान लड़ रहे हैं, और इंशाअल्लाह ये पूरी कौम उनके साथ खड़ी है। 8 फरवरी को इस मुल्क ने फैसला सुनाया था, लेकिन वो मैंडेट चोरी कर दिया गया। 17 सीटों पे जो है इस मुल्क पे जो है एक चोर और चोरों का टोला इस मुल्क में मुसल्लत किया है, और जो हकीकी लोगों के जो नुमाइंदे हैं उनको जो है वो। अच्छा, 17 सीटों का आपने नाम लिया, जो जहाज लिया मरियम नवाज साहिबा ने वो भी 17 सीटों का, इससे क्या लॉजिक है? अब देखे ना, यहाँ पर तो जो है 5300 अरब रुपए की जो IMF की जो रिपोर्ट है, इस फेडरल गवर्नमेंट में जो करप्शन हुई है उस पे किसी का फोकस नहीं है, ना वो किसी इदारे को नजर आ रहा है, ना नजर आ रहा है कि उसकी तहकीकात करे। आप देखिए उनकी पंजाब गवर्नमेंट की, आप उसकी देख ले, जो डिफॉल्ट की तरफ जो है वो कह रहे हैं कि इस तरफ जा रहा है, लेकिन जहाजों के लिए 11 अरब रुपए उनके पास हैं। अयाशिया तो इन लोगों की है क्योंकि इनके बच्चे बाहर हैं, इनके महल्लात बाहर हैं, इनकी खुशियां बाहर हैं, इनकी ईदें बाहर हैं, इनके हॉस्पिटल बाहर हैं, इनका पाकिस्तान से क्या लेना देना? सर क्या देखते हैं, पाकिस्तान का फ्यूचर क्या देख रहे हैं? नहीं, फ्यूचर तो अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो इमरान खान ना उम्मीद भी नहीं है, अपनी कौम पे फख्र भी है, कौम का भी फख्र है वो। इंशाअल्लाह इस मुल्क से ये जो तारीकी इस पे आई हुई है, इंशाअल्लाह ये रोशनी में इंशाअल्लाह बदल। मौजूदा सेटअप से, मौजूदा जो रिजीम है, इस दौरान आप कुछ तरक्की का आंसर देख रहे हैं? कहीं कोई तरक्की देख रहे हैं? तरक्की का अमल है कहाँ पे? आप देखिए ना, इन लोगों ने उड़ान पाकिस्तान का एक नारा लगाया था, आप देखिए ना, कोई यहाँ पर कोई इन्वेस्टर आ रहा है? इस मुल्क में कोई इन्वेस्टमेंट हो रही है? जा रहे हैं, बल्कि कंपनीज जा चुकी है। यही तो मैं कह रहा हूँ ना कि जिस मुल्क में आपकी अमन अमान की सूरत हाल यही हो, लॉ एनफोर्समेंट जो है वहाँ पर एजेंसीज जो है वो अपने कामों को छोड़ के दूसरी चीजों पे लगी हुई हो, तो इस मुल्क में किधर से आएगा? बाहर से इन्वेस्टमेंट आएगी किस तरह? हम तो डिफॉल्ट करने जा रहे हैं इस मुल्क को। अरबों रुपए की जो है वो डेली बेस पे यहाँ पर करप्शन इस मुल्क में फेडरल गवर्नमेंट में हो रही है, और कर्जों पे जो है ऊपर के वो जा रहे हैं। उस पे 5300 अरब तो सिर्फ IMF की रिपोर्ट है जो रजिस्टर्ड है। अच्छा सर, मैं आपसे एक और क्वेश्चन करना चाहता हूँ, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अली अमीन गंडापुर एंड सोहेल अफरीदी? अली अमीन गंडापुर साहब जब घर गए तो कंट्रोवर्शियल हो चुके थे, लोगों ने समझा कि हमें अली अमीन खान से एक्सपेक्टेशन खत्म हो गई। अब सोहेल अफरीदी साहब आए हैं, सोहेल अफरीदी साहब को भी 6 मंथ हो चुके हैं, तो अब लोग ये कह रहे हैं कि इनसे बेहतर अली अमीन गंडापुर, आप क्या कहेंगे? बात इस तरह है, अली अमीन गंडापुर साहब जो एक्स चीफ मिनिस्टर थे उसको भी खान साहब ने नॉमिनेट किया था और पार्टी ने पूरा उनका साथ दिया था। अभी सोहेल अफरीदी साहब हैं, जिस दिन से आए हुए हैं, उनको खान साहब ने एक मैंडेट दिया था कि आप जाके जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट्स का जो किया, वो पंजाब गया, कराची गया, केपी में हर रीजन पे, हजारा में, मलाकंड में, पेशावर में, हर रीजन पे हो गया, और लोगों की जो है वो उसकी तवक्कुआत है, और इंशाल्लाह वो पार्टी के लिए जो है लीडरशिप है हमारी पॉलिटिकल, फेडरल की और प्रोविंशियल की जितनी भी है, उन सबको साथ लेके जो है चल रहे हैं।
اور انشاءاللہ اس پہ خان کا اعتماد ہے, اور جب تک خان کا ان پہ اعتماد ہے پوری قوم کا اور ہم سب کا ان پہ. اچھا ایک اور سر, میں مردان جلسہ ہم نے کیا تھا, جو کہ پنڈی کی جلسے کی کال تھی, مردان جلسے میں نے سرویس کیے تھے, تو بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ کے پی میں جلسے کی ضرورت نہیں ہے, اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارا یہ لاسٹ جلسہ ہے, ہم پی ٹی آئی کے کارکن ہیں لیکن اب ہم سمجھیں گے کوئی بڑا احتجاج. میں اس طرح ہے, لیڈر تو ہمارا ادھر ہی ہے نا, اڈیالہ جیل میں یہاں پہ باندھے, اور وہاں پر یہ تو پولیٹیکل پارٹی کے لیے جو ہے یہ گیدرنگ تو ہوتی رہتی ہیں. ابھی خان صاحب کی طرف سے جو ہے وہ ہدایات تھی کہ آپ کے پی میں جلسہ کریں, کیونکہ آج بھی ہمارے سینکڑوں ورکر جو ہیں جیلوں میں ہیں, ملٹری کورٹس میں ہیں, ہر ہفتے میں 3 دفعہ جو ہیں وہ پیشیاں بھگتتے آ رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم اسلام آباد کی طرف 24 نمبر کو آئے تھے تو یہ تو سیدھی جو ہے گولیاں مار رہے ہیں اپنی اس پاکستانیوں کو, اپنی اس ملک کے بے گناہ شہریوں کو. تو اس میں بندہ پھر ہمارے ساتھ بندوق تو نہیں ہے نا, ہم بندوق لے کے آ سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ بندوق پہ مقابلہ. جو پختون کا حال ہو رہا ہے سر, کسی دور میں کنٹینیو کریں. لیکن پختونخوا تو ہر وقت کھڑا ہے, آج بھی آپ دیکھیں پختونخوا تو ہر وقت کھڑا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ, اس میں تو کوئی دو پختون کی عزت نفس کو مجروح کیا جا رہا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے بہت سارے واقعات. وہ تو ظاہری بات ہے, آپ یہ دیکھیں نا, ایک صوبے کے 4.5-5 کروڑ صوبے کے وزیر اعلیٰ کو جو ہے وہاں پر اپنے لیڈر سے عدالتی حکم کے باوجود ایک کسی جو یہاں پہ کھڑا ہے وہ ان کو ملاقات نہیں کرنے دیا جا رہا نا اس صوبے کے. تو آپ اس صوبے کو کہاں, اس ملک کو کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ حل کیا سمجھتے ہیں؟ اس پہ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے, سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے. پاکستان اس طرح نہیں متحمل نہیں ہو سکتا ان حالات کا, کہ ان حالات میں جو ہے اگر یہ چاہیں کہ ان حالات میں جو ہے ہمارا ملک ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا, کبھی نہیں ہو سکتا. اسٹیبلٹی لے کے آئے, آئین اور قانون پہ چلے. عمران خان صاحب کو جو ہے ان کی فیملی کو, ان کے ڈاکٹرز کو, ان کی جو ہے وہ عدالتوں پہ جائیں نا. ہم تو عدالتوں پہ ہی کہتے ہیں کیسز ان کے نہیں لگ رہے ہیں, بار بار جو ہے ہم سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے سامنے ہم دھرنا دیے بیٹھے ہیں کہ ان کے کیسز لگائیں, کیسز نہیں لگا رہے. ملاقاتوں پہ پابندی ہے. پورا ملک جو ہے, اس ملک کی 70% آبادی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی, اور آپ نے ان کو سائیڈ لائن پہ کر دیا ہے. ان کے پکچرز پہ پابندی لگائی ہے, ان کی آواز پہ پابندی لگائی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو لوگوں کے دلوں میں بسایا, اور یہ طاقت جو ہے کبھی زور کے, یہ مثال پڑی ہے, یہ زور کی طاقت پہ لوگوں کے دلوں سے نہیں نکل سکتا. یہ اللہ الحق ہے, انشاءاللہ تعالی حق آ کے رہے گا انشاءاللہ, اور یہ باطل مٹے گا. اچھا اس وقت میں کھڑا ہوں جی بنیر کے منسٹر ریاض خان صاحب کے ساتھ. یہ بتائیے, اس سے پہلے کلاؤڈ برسٹ بھی آیا تھا, وہاں میں نے خود بھی وزٹ کیا تھا, بہت سارے گلے تھے اس دور میں لوگوں کو. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے اسپیشلی میں بنیر کے حوالے سے کلاؤڈ برسٹ آیا تھا, وہ تو اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھی. وہاں پہ ہمارے 250 جو ہیں ہمارے لوگ شہید ہو گئے, اس میں سینکڑوں دکانیں, گھر, کاروبار ہر تک تباہ ہو گئے. لیکن میں اپریشیٹ کرتا ہوں حکومت کو اس وقت کہ اس کے دوسرے دن چیف منسٹر ادھر آئے تھے, جو اعلانات اس نے کیے تھے, شاپس والے کو پیسے کمپنسیشن ڈبل کیا تھا, گھر والوں کو, انفراسٹرکچر پہ کام شروع ہیں, فلڈ پروٹیکشنز پہ کام جاری ہیں, روڈ سیکٹر پہ کام ہو چکا ہے تقریباً, اور جو کمپنسیشن ہے کوئی 5-8% لوگ باقی ہے, باقی ساروں کو جو ہے اربوں روپے جو ہے 1 ارب تقریباً کوئی 1.5 ارب روپے جو ہے لوگوں کو پیمنٹ ہو چکی ہے کمپنسیشن کی مد میں, اور 1 ارب سے اوپر جو ابھی رہتے ہیں اس پہ پروسیس شروع ہے, انشاءاللہ وہ ہو جائے. اب یہی تھا کہ میں پیر بابا اس کے بعد گیا تھا, تو بہت سارے لوگ کمپلین یہ تھی کہ ہمیں جو کمپنسیشن کے حوالے سے جو اماؤنٹ ہمیں چیک دیے گئے وہ نہیں ہو رہے, تو وہ کلیئر ہوتے. ابھی اس میں اس طرح ہوا ہے, کیبنٹ ڈیسیجن اس میں ایک آیا تھا, اس کو ڈیجیٹائزیشن پہ کیا ہوا ہے, ڈیجیٹل طریقے پہ کیا ہے. تو ایک ایپ بنایا ہے, اس پہ پوری جو ہے اس کی وہ جو جتنی بھی ریکوائرمنٹ ہے وہ ایپ میں وہاں سے پوری کرتے ہیں. پی ڈی ایم اے آفس آتے ہیں, اکاؤنٹ نمبر تو IBAN جو ہے پی ڈی ایم اے سے ڈائریکٹ جو بینیفیشریز ہیں, جو بندہ ہے اس کا, جو جس کا حق ہے اس کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ وہ ہیومن انٹروین جتنا بھی ہے وہ ختم کر دیا ہے اس سے. کیونکہ اس میں سے جو پھر اس میں بھی بہت ساری شکایات آ رہے تھے, کیونکہ انسانی معاشرہ ہے, لوگ تو آپ کو پتہ ہے, لیکن ہماری تو کوشش یہی ہے کہ چیزیں اور شفاف طریقے. اچھا ایک اور تھی, میں نے ایک پوسٹرز بہت زیادہ پڑھی تھی کہ منسٹر ریاض خان صاحب کی کارکردگی کے بارے میں ڈسکس کر رہے تھے, اس میں آپ کے بہت چاہنے والے تھے, آپ کے کاموں کی تعریف بھی کر رہے تھے کہ ریاض خان صاحب نے یہ کیا, اور کچھ ناراضگی تھی, کیا وجہ تھی؟ اس طرح ہے, اب ایک حال پہ تو اللہ تعالیٰ ہے. یہ بات تھی کہ آپ کے لوگوں کے گلے بھی ہوتے ہیں جب اس طرح کے واقعات ہو, لیکن ہم اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. اور آخری جو بندہ ہے جس کا نقصان ہوا ہے, انشاءاللہ اس کو کمپنسیشن تک ہمارا, میں نے بار بار کہا بھی ہے, کافی حد تک جو ہے وہ تقریباً کور ہو چکا ہے. ابھی ماشاءاللہ فلڈ پروٹیکشنز پہ جو ہے بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے, کیونکہ آئندہ کے لیے جو ہے وہ سیفٹی وغیرہ ہو کہ کچھ اس طرح کے نقصان. ایریگیشن کے ڈپارٹمنٹ میں آپ آلریڈی ایریگیشن کے منسٹر ہیں, تو ایسے کون سے ایسے کام آپ نے کیے جس پر آج آپ پراؤڈ فیل کر رہے ہیں؟ ہمارا تو ابھی ایک بڑا اچھا منصوبہ ہے CRBC والا, لیفٹ کینال والا, جس میں سے 3 لاکھ ایکڑ زمین جو ہے وہ اریگیٹ ہوگی, اور ہماری جو فوڈ سیکیورٹی کا ایشو ہے وہ انشاءاللہ کافی حد تک اس سے حل ہوگا. فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے وہ, کیونکہ میں نے جس طرح کہا نا 3 A91 سے ہیں, تینوں صوبوں میں جو ہے اس طرح کے فلیگ شپ منصوبے تھے, تینوں میں کمپلیٹ کر چکے ہیں, اور ہمارے کے پی میں اسی طرح لٹکا رہا. ہم ہر سال اس کے لیے اربوں روپے لوکیشن رکھتے ہیں, اس سال بھی 5 ارب روپے لوکیشن رکھی ہے. لیکن انشاءاللہ یہ میری ڈریم ہے اور میری کوشش ہے کہ اس کو میں آن گراؤنڈ کروں. 22 نومبر کی ڈیٹ دی ہے فیڈرل گورنمنٹ, 22 نومبر کی, اور انشاءاللہ سہیل افریدی سے انشاءاللہ اور وہاں کے جو ہمارے لوگ ہیں ان سے اس کا افتتاح کرائیں گے. 200 ارب روپے کا وہ پروجیکٹ ہے, اور انشاءاللہ جس سے جو ہے ہماری فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ. ایک سوال میرا ریاض خان صاحب سے, عمران خان صاحب کی آپ سنتے ہیں کہ عمران خان صاحب رہا ہو کر بنی گالا جا چکے ہیں, ریاض خان خدمت میں پیش ہوتے ہیں, پہلا جملہ کیا بولیں گے؟ نہیں بس اس میں ہم کیا بول سکتے, خان صاحب تو یقین کرے
کہ ان کے ساتھ تو ایک دلی لگاؤ ہے, ایک عشق ہے ان کے ساتھ, اور ان کے نظریے کے ساتھ جڑے ہیں. بس وہ دن ہمارے لیے سے کم نہیں ہوگا, لیکن انشاءاللہ ہم پوری امید ہے, اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے انشاءاللہ کہ خان صاحب نمودار ہوں گے. اور کون سا ایسا کام ہوگا جس میں آپ ریاض خان عمران خان کو کہیں گے کہ میں گھر نہیں بیٹھا تھا اور میں آپ کے لیے جدوجہد کرتا رہا؟ بس خان صاحب کے نظریے کے ساتھ کھڑے, جو اس نے ہمیں دیا ہے اور جو ہمیں اس نے سکھایا ہے کہ اس ملک میں جب تک حقیقی آزادی نہ ہو, اس ملک میں جب تک اس ملک کے شہری کی عزت اور وقار نہ ہو, بیٹھنا نہیں ہے انشاءاللہ. عوام کے لیے, اپنے علاقے کے عوام کے لیے, کے پی کے عوام کو کیا پیغام دیتے ہیں؟ کے پی کے عوام کے لیے یہی پیغام ہے کہ انشاءاللہ جس طرح آپ ڈٹ کے کھڑے ہیں, آپ اسی طرح کھڑے رہیں گے, اور عمران خان کے سنگ اس ملک میں جو ہے یہ تاریکی کا جو دور ہے انشاءاللہ اس کو ختم کریں گے, اور عمران خان کے ہوتے ہوئے انشاءاللہ اس ملک میں حقیقی آزادی ہم لے کے آئیں گے. بہت شکریہ ٹائم دینے کا سر, جزاک اللہ.